عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما صدق اللہ العظیم. 26واں پارہ ہے اور سورہ فتح کی آیت نمبر 10 ہے یہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین یبایعونک، بے شک وہ لوگ جو اے نبی جی آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں، انما یبایعون اللہ، سوائے اس کے نہیں وہ تو اللہ تعالیٰ سے بیعت کر رہے ہیں، واقعے میں اللہ تعالیٰ سے بیعت کر رہے ہیں. ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے. فمن نکث، سو جو آدمی بیعت کر کے اس کو توڑ دے گا، فانما ینکث علی نفسہ، تو اس کا بیعت توڑنے کا نقصان خود اس کی اپنی ذات کو ہوگا. ومن اوفا بما عاہد علیہ اللہ، اور جو آدمی اس بیعت کے وعدے کو وفا کرے گا، پورا کرے گا، فَسَيُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، تو اللہ تعالیٰ اس کو اجر عظیم عطا فرمائے گا. یہ سورہ فتح کی آیت نمبر 10 ہے، اور اس آیت کا پس منظر یہ ہے، یہ بھی صلح حدیبیہ کے موقع پر ہی نازل ہوئی، اور اس آیت کا خاص پس منظر یہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیبیہ میں پہنچ کر پہلے حضرت عمر، جب یہ دیکھ لیا کہ کفار وہ مقابلے میں آگئے ہیں، اور انہوں نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہم نے کسی طرح بھی مسلمانوں کو عمرہ نہیں کرنے دینا، تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے سوچا کہ ان سے کوئی بات کی جائے، تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے پہلے فرمایا کہ عمر تم جاؤ اور ان سے بات کرو کہ ہم یہاں لڑنے کے لیے نہیں آئے، ہم تو عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، لہذا ہمیں عمرہ کرنے کی اجازت دیجیے، ہم عمرہ کر کے واپس چلے جائیں گے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میرے تو یہ مکہ والے دشمن ہیں اور مجھے کسی تو صورت میں بھی نہیں چھوڑیں گے، اور میں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میں ان کے معاملے میں سخت ہوں کافی، تو یہ مجھے برداشت نہیں کریں گے، میں جو ہی مکہ میں داخل ہوا میں یہ تو مجھے قتل کر دیں گے، اس لیے میں آپ کو ایسا آدمی بتاتا ہوں جس کے مکہ میں اچھے تعلقات ہیں، اس کا خاندان ہے، وہ اگر جائے تو کچھ بات بچ جائے گی. حضور علیہ اور عرض کیا کہ حضرت آپ حضرت عثمان کو بھیج دیں، تو عثمان رضی اللہ عنہ کا خاندان ہے، قبیلہ ہے، اور ان کے تعلقات اب بھی مکہ والوں سے اچھے ہیں. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا اور ان کو بتایا کہ مکہ والوں سے جا کے کہو کہ ہم مسلمان عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، احرام باندھے ہوئے ہیں، ہمارے پاس حدی کے جانور ہیں، ہم یا عمرہ کریں گے، عمرہ کرنے کے بعد ہم واپس چلے جائیں گے، لہذا ہمیں عمرہ کرنے دو، ہم سے لڑو نا، اور پہلے بھی قریش لڑ کے ان کی بری حالت ہو گئی ہے، لہذا ہم سے لڑے نا اور ہمارا انتظار کریں، اگر ہم باقی قبائل والوں کو ہمیں چھوڑ دیں، اگر باقی قبائل والے ہم سے لڑتے رہیں تو، اگر تو باقی قبائل والے عرب والے ہم پر غالب آ گئے اور انہوں نے ہمیں ختم کر دیا تو مکہ والوں کا مقصود پورا ہو جائے گا، ہمارے لڑنے بغیر ہی ان کا مسئلہ حل ہو جائے گا، اور لیکن اگر ہم غالب آ گئے تو پھر مکہ والے جو ہیں وہ چاہیں تو ہمارے ساتھ لڑیں اور چاہے تو صلح کر لیں، اور اتنا عرصہ میں وہ تیاری کرتے رہے لڑائی کی تاکہ پھر اچھی طرح سے فیصلہ ہو جائے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ میں جب داخل ہونے لگے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی پیغام فرما دیا کہ مکہ کے اندر کچھ مسلمان ایسے ہیں جو مدینہ ہجرت کر کے نہیں آ سکے، مظلوم ہیں، ابھی تک وہ کافروں کے ظلم کے اندر ہیں، ان کو میرا سلام بھی کہو اور ان سے ان کو یہ پیغام دو کہ عنقریب مکہ فتح ہونے والا ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری اس پریشانی کو دور کر دے گا. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ میں داخل ہونے سے پہلے انہوں نے عبان بن سعید، یہ ان کے خاندان کے آدمی تھے اور اپنے قبیلے کے سردار تھے، ان کو پیغام بھیجا کس طرح میں آ رہا ہوں. وہ ابار آئے اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی سواری پر بٹھایا اور ساتھ لے کے مکہ میں داخل ہوئے اور سب اعلان کر دیا کہ یہ عثمان میرے امن میں ہے، لہذا کوئی آدمی اس کو تکلیف نہ پہنچائے، نقصان نہ دے. ہر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کے مختلف سرداروں سے ملے اور ہر ایک سے بات کی جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پیغام دیا تھا.
تو مکہ والوں نے کہا یہ کسی صورت میں نہیں ہو سکتا کہ ہم ان کو چھوڑ دیں مسلمانوں کو اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم چھوڑ دیں اور وہ اس طرح ہماری آنکھوں کے سامنے مکہ کا طواف بیت اللہ کا طواف کر کے واپس چلے جائے، ایسا نہیں ہو سکتا، ہم نہیں چھوڑ سکتے۔ بارہ انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا اور کہا کہ آپ عمرہ کرنا چاہیں تو آپ کو ہماری طرف سے اجازت ہے، آپ بیت اللہ کا طواف کریں، عمرہ کریں اور آپ چلے جائیں۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور سارے مسلمانوں کو تو روک دیے جائے طواف سے، عمرے سے، اور میں اکیلا جو طواف کر لوں، ایسا نہیں ہو سکتا، میں طواف نہیں کر سکتا۔ تو بہرحال باتوں باتوں انہوں نے پھر ایسا ہوا کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو وہاں روک لیا۔ ادھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ 3 دن کے لیے حضرت عثمان کو حضور نے بھیجا تھا کہ 3 دن تک آپ ان سے مذاکرات کریں، ان سے بات کریں اور ان کو صلح کے لیے آمادہ کریں، اور 3 دن کے بعد آپ واپس ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو وہاں مکہ میں دیر لگی، 3 دن سے زیادہ وقت ہو گیا۔ ادھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ بات پہنچی، افواہ پھیل گئی مسلمانوں میں کہ قریش نے حضرت عثمان کو شہید کر دیا ہے، ان کو قتل کر دیا ہے۔ یہ بات حضور علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ تو بہت برا ہوا، اس لیے کہ عثمان تو ہمارا سفیر تھا، اور سفیر کو قتل کرنا یا اس کے ساتھ بدسلوکی کرنا یہ کسی بھی معاشرے میں جائز نہیں ہے، اس وقت کے کافروں کے بھی ہاں بھی جائز نہیں تھا، اور پوری دنیا کا دستور اس وقت بھی یہی تھا اور آج بھی یہی ہے کہ کسی بھی ملک کا سفیر جو ہے کسی بھی ملک میں چلا جائے، اگرچہ ملکوں کے حالات کتنے ہی آپس میں کشیدہ ہوں، لیکن سفیر کو کچھ بھی نہیں کہا جاتا، وہاں امن سے رہتا ہے۔ تو انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ بہت برا کیا ہے انہوں نے ہمارے ساتھ، لہذا اب ہم عثمان کے خون کا بدلہ لیں گے۔ اور صحابہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بیعت لی، جس کو بیعت رضوان کہتے ہیں، اور ببول کے درخت کے نیچے حضور علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے اور صحابہ سے بیعت لی۔ بیعت کس پر لی؟ بعض صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سے بیعت لی ہے جہاد پر کہ ہم ان سے اب لڑیں گے، اور دوسرے بعض صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سے یہ بیعت لی ہے، موت پر بیعت لی ہے، کہ ہم 1300-1400 آدمی ایک عثمان کے خون کے بدلے میں ہم سارے کٹ جائیں گے، مر جائیں گے، ہم عثمان کے خون کا بدلہ ضرور لے کر جہاں سے جائیں گے۔ تو بیعت لی حضور علیہ السلام، حضور علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اوپر کیا اور جو صحابی آتا حضور کے ہاتھ کے نیچے ہاتھ اس طرح دیتا، اس طرح سے 1300 صحابہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر ایک عثمان کے خون کے بدلے میں بیعت کی کہ ہم عثمان کے خون کا بدلہ لے کر رہیں۔ اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان، ایک مسلمان بھی جب اسلامی ریاست تھی اور مسلمانوں کا معاشرہ تھا اور مسلمانوں کی حکومت تھی، کہ تو ایک مسلمان کا خون کتنا قیمتی تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس ایک کے خون کے بدلے میں سب مرنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں کہ ہم سارے مریں گے، اس ایک کے خون کا بدلہ لیں گے۔ آج ہر مسلمان کہتا ہے میری ذات اپنی ہے، میری ذات، میرا ملک، میرا گھر، میرا مسئلہ، لیکن مسلمان پوری امت ایک امت مسلمہ ہے، اس بات کو مسلمانوں نے چھوڑ دیا ہے، اس لیے ساری دنیا پریشان بھی ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں صحابہ سے بیعت لی ہے، اور سارے صحابہ نے جب بیعت کر لی، نیچے ہاتھ دیتے رہے، تو آخر میں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، کیونکہ عثمان یہاں موجود نہیں ہے اور عثمان کے بارے میں یہ بھی ہے کہ شاید شہید ہو گیا ہو، شاید یہ ویسے افواہ ہو، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ میرا دوسرا ہاتھ، یہ عثمان کا ہاتھ ہے۔ عثمان رضی اپنے ہاتھ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عثمان کا ہاتھ فرمایا، اور یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا شرف ہے، سب سے بڑا اعزاز ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے حضرت عثمان پر اتنا اعتماد ہے کہ اس کی طرف سے خود بیعت کر رہے ہیں اور اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ فرما رہے ہیں حضور علیہ السلام۔ اور سارے صحابہ کے اندر یہ اعزاز صرف عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو حاصل ہے کہ اپنے ہاتھ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عثمان کا ہاتھ قرار دیا، تو اس پر یہ بیعت ہوئی۔ پھر تو اسی بیعت کا تذکرہ اللہ نے یہاں فرمایا اور آگے چل کے بھی آ رہا ہے کہ اللہ فرماتے ہیں ان الذین یبایعونک، اے نبی جو لوگ یہ آپ سے بیعت کر رہے ہیں، جہاد پر بیعت کر رہے ہیں یا موت پر بیعت کر رہے ہیں، انما یبایعون اللہ، حقیقت میں تو یہ اللہ تعالیٰ سے بیعت کر رہے ہیں، اس لیے کہ آپ تو اللہ کے نمائندے ہیں، آپ جو کچھ فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرما رہے ہیں، تو آپ کے ہاتھ پر بیعت یہ اصل میں اللہ تعالیٰ کی بیعت ہے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اس کی فرما برداری کی بیعت ہے۔ یہاں اس لیے فرمایا کہ ایک آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو آدمی اللہ کے رسول کی جس نے اطاعت کی، اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کر لی،
تو گویا اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول کی فرما برداری یہ اللہ جل جلالہ کی فرما برداری، اس لیے فرمایا کہ یہ آپ سے بیعت کر رہے ہیں یا اللہ تعالیٰ سے بیعت کر رہے ہیں. ید اللہ فوق ایدیہم، ان کے ہاتھوں کے اوپر اللہ کا ہاتھ ہے، یعنی ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے. فمن نکث فانما ینکث علی نفسہ، تو جو آدمی بھی یہ بیعت کا عہد اور وعدہ کر کے توڑ دے گا تو اس کا نقصان خود اسی کی ذات کو پہنچے گا، چنانچہ کسی صحابی نے بھی یہ عہد نہیں توڑا. ومن اوفى بما عاهد عليه الله، اور جو آدمی اس وعدے کو پورا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو اجر عظیم عطا فرمائے گا. تو یہاں فرما دیا کہ عہد وعدہ کر کے وعدے کو پورا کرنا یہ مسلمان کی خوبی ہے، چنانچہ سارے صحابہ نے پھر اس وعدے کو پورا کیا، اور بعد میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو افواج تھی وہ غلط ثابت ہوئی، لیکن اس سے مسلمانوں کا اتحاد اور اتفاق معلوم ہوتا ہے کہ ایک مسلمان کی خاطر 1300-1400 مسلمان اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے کے لیے تیار ہو گئے. تو یہ اس بیعت کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا، یہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کی بات ہے کہ ان کے ہاتھ کو اللہ کے نبی نے اپنا ہاتھ قرار دیا. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی مسلمانوں کا آپس میں اسی درجے کا اتحاد اور اتفاق نصیب فرمائے، اور اللہ اور اس کے رسول کی فرمان برداری کی اللہ ہمیں توفیق دے.